دوستوں آج پیش خدمت ہے جناب کیفی اعظمی صاحب کا ایک خوبصورت کلام، تو غور فرمائیے۔ جب بھی چوم لیتا ہوں ان حسین آنکھوں کو، سو چراغ اندھیرے میں جھل ملانے لگتے ہیں، خشک خشک ہوٹوں میں جیسے دل کھچاتا ہے، دل میں کتنے آئینے تھر تھرانے لگتے ہیں۔ پھول کیا، شگوفے کیا، چاند کیا، ستارے کیا، سب رقیب قدموں پر سر جھکانے لگتے ہیں۔ ذہن جاگ اٹھتا ہے، روح جاگ اٹھتی ہے، نقش آدمیت کے جگمگانے لگتے ہیں۔ لو نکلنے لگتی ہے مندروں کے سینے سے، دیوتا فضاؤں میں مسکرانے لگتے ہیں، رقص کرنے لگتی ہیں مورتیں اجنتا کی، مدتوں کے لب استغار گانے لگتے ہیں۔ پھول کھلنے لگتے ہیں اجڑے اجڑے گلشن میں، تشنا تشنا گیتی پر ابر چھانے لگتے ہیں۔ لمحہ بھر کو یہ دنیا ظلم چھوڑ دیتی ہے، لمحہ بھر کو سب پتھر مسکرانے لگتے ہیں۔ جب بھی چوم لیتا ہوں ان حسین آنکھوں کو، سو چراغ اندھیرے میں جھل ملانے لگتے ہیں۔